بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ناظرين كرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تفهيم الدين كي اسم حفل هم آب كي خدمت مي حاضر هي ملاقات مي موضوع گفتگو ہے. انسان كي أجر اجر میں اضافے کے اسباب یعنی بندہ مومن کو چاہیے کہ وہ ہمیشہ ہی عمل صالح کی انجام دہی کے بارے میں کوشش کرتا رہے اور یہ کہ پابندی کیا کرے فکر و جستجو کرتا ہی رہا کرے ہمیشہ لیکن بطور مسلمان یہ بات ہمیں معلوم ہونی چاہیے کہ دینی تعلیمات کی روشنی میں ہمیں کچھ ایسے اسباب کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ اگر ان اسباب کو اختیار کیا جائے گا تو وہی عمل انسان کے لیے مزید عذر و ثواب میں اضافے کا سبب بن جائے گا ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے محترم مہمان جناب شیخ طارق محمد ابراہیم صاحب اور اس سے قبل بھی اسی سلسلے میں ان سے ہم استفادہ کر چکے ہیں تو آئیے آج کی اس ملاقات میں اسی سلسلے کو مزید آگے بڑھایا جائے انہی کی زبانی السلام عليكم شيخ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته برنامج تشريف أوريكا بشكر شكرية جزاكم الله جزاكم خيرا وجزاكم خيرا أعمال كي أجر وثواب من إضافة کے أسباب ديني تعليمات كي روشني إرشاد فرميجا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه اس نشست جس جی کا خلاصہ دیتے ہوئے ہم لوگ آگے بڑھیں صحیح تو اگر تھوڑے سے تھوڑی سی تعارف کر دی جائے جو بات ہم نے پچھلے بار کی تھی کہ اللہ تعالی عمل کو دس گنا زیادہ کرنے کے لیے اپنے فضل سے ہمیشہ تیار ہیں جی اور اسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس عمل صالح کو سات سو گنا تک پہنچانے کے لیے بھی تیار ہیں صحیح اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس سے زیادہ بھی اجر دینے کا وعدہ کیا جی اور اس مسئلے کو دیکھتے ہوئے یہ معلوم ہوتا ہے کہ جو خلاصہ ہے کہ اعمال صالحہ کے اجر کس طرح زیادہ ہوتا ہے اس میں ہمیں عام جو اسباب میں وہ تین اسباب ملتے ہیں جی ایک وہ ایسا سبب ہے جو کہ عامل سے متعلق ہے اور ایک ایسا سبب ہے جو کہ عمل سے متعلق ہے اور ایک ایسا سبب ہے جو کہ زمانہ اور وقت اور مکان اور عمل کے اثر سے متعلق ہے جس کے بارے میں ہم لوگ آگے تفصیل کریں گے جی تو جو سب سے سب پہلا سبب تھا جو کہ ہم نے پچھلے نشستوں میں ذکر کیا تھا وہ وہ اخلاص ہے جی اور اخلاص جس طرح کے ہر مسلمان جانتا ہے کہ اس دین کا ایک اثاثہ ہے جس کے بغیر ایک ایسا قاعدہ ہے جس کے بغیر کوئی عمل قبول نہیں ہوتا ہے جی نیت خالص ہو نیت خالص ہو اللہ, جی. اللہ تعالیٰ کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمائی انما تکبر اللہ من المطقین اللہ تعالیٰ متقین سے پرہیزگاروں سے قبول کرتے ہیں عمل اور برہذ جی جی وہی ہیں جنہوں نے اخلاص کے ساتھ عمل کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی, کی جی اور اس عمل میں بالکل کسی کو شریک نہیں کیا نہ ریاکاری کی اور نہ کسی سے اجر یا دنیاوی مقصد سے کیا جی یعنی جی جی جس قدر نیت خالص ہوگی اسی قدر اجر و ثواب میں اضافہ اضافہ ہوگا, اضافہ ہوگا بالکل جی, جی دوسرا سبب جو ہم نے جو ذکر کیا تھا پچھلے نشست میں کہ خواہشات حرام خواہشات کو انسان دباتے ہوئے اور چھوڑتے ہوئے جتنا جتنے ان حرام خواہشات کو چھوڑے اتنا ہی اسے اس کا اجر ملے گا جی اتنا ہی عجر دوگنا ہوگا اس کے لیے تو جتنے ہی شدت سے انسان کے دل میں کوئی محرم چیز آتی ہے اور جتنی ہی شدت سے وہ اپنے نفس کے ساتھ لڑتا ہے اور اپنے دل کو اور اپنے نفس کو اللہ تعالیٰ کے لیے توڑتا ہے اتنا ہی زیادہ اس کا اجر ہے اور جی اس کی مثال بہت واضح مثال سورة یوسف علیہ السلام کی کہانی سے بہت واضح جی طور پہ مل جاتی ہے صحیح اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے لیے اجر میں یعنی يعني اجر کو اس بیان الفرقان کے اخر الا من تاب و امن و عمل عملا صالحا فاولائک يبدل الله سيئاتهم حسنات كبيرة گناہ ذکر کرنے کے بعد الله تعالی نے فرمایا کہ جس نے ایمان لایا اور عمل صالح کیا الا من تاب اور توبہ کیا تو اللہ تعالی ان کے گناہوں کو حسنات میں بدل دیں گے نیکیوں بدل دیں یعنی نہ صرف یہ کہ گناہ معاف ہو جائیں گے بلکہ گناہوں کی جگہ بھی نیکی لکھ دی جائے لکھ دی جائے گا اور یہ فضل دا. اللہ تعالیٰ کے علاوہ اور کوئی نہیں دے سکتا ہے جی یہ جی خوشخبری ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ برائیوں سے اپنے آپ کو بچا کر رکھتے ہیں بالکل تو جس قدر یہ جذبہ زیادہ ہوگا برائیوں سے بچتے رہنے کا جذبہ تو ایسے میں انسان جب بھی کوئی اچھا کام انجام دے گا تو اذر و ثواب اس کے لیے بڑھا چڑھا کر لکھا جائے گا بالکل اور اسی طرح ایک چیز تھی صحت العقیدہ والایمان بالکل عقیدہ و ایمان کی درستی عقیدہ جو کہ ایک اساسہ ہے دین کا جس کے بغیر کوئی عمل اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتے جی عقیدہ کا درست ہونا ایک بہت ضروری شرط ہے عمل کے قبولیت آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے حتیٰ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بلکہ سارے انبیاء کو کہا کہ لئن اشركت لا يحبطن عملك کہ اگر اپ نے شرک کیا اپ کے سارے اعمال کو میں ضائع کر دوں گا جی ولقد اوحي الى الذين من ق... الى إلال... ولقد اوحي اليك والى الذين من قبلك لئن اشركت, أشركت ليحبطن عملك اپ اپ سے پہلے کے انبیاء کو وحی دی گئی اور اپ کو بھی یہی وحی دیا گیا کہ اگر اپ نے شرک میں سارے عمل ضائع کر دوں گا جی تو اسی لیے عقیدہ کی صحت بہت ضروری ہے ورنہ کوئی عمل مقبول نہیں ہے اس لیے اگر انسان ایک تو شرکیات میں نہ پڑے اسی طرح اسی طرح کسی بدعت میں بھی نہ پڑے ورنہ وہ عمل مردود ہوتا ہے اس میں تو جس قدر انسان کا عقیدہ درست ہوگا اسی قدر اس کے لیے عمل انجام دینے کی وجہ سے عذر و ثواب زیادہ ہوگا یعنی دو انسان بظاہر ایک ہی جیسا عمل انجام دے رہے ہیں لیکن جس کا عقیدہ جس قدر زیادہ درست ہوگا تو اس کے لیے عذر و ثواب اسی قدر زیادہ ہوگا اور جس کے عقیدے میں کمزوری ہوگی تو شاید اگر معمولی کمزوری ہے تو عمل اس کا شاید مقبول تو ہو جائے لیکن عجر و ثواب کم ہوگا بالکل اسی لیے کہا گیا اگر کہ... عقیدہ بہت بگڑا ہوا ہے فاسد ہے تو پھر عمل جو ہے سرے سے مقبول ہی دلوقتي. نہیں ہوگا اسی لیے کہا گیا کہ صحت العقیدہ جو عقیدہ کس عقیدہ کی صحت انسان کو قیامت کے دن اونچے مقامات دے دیتی بے شک اس کے عمل کم کیوں نہ ہوں جی جی صحیح اور کثرت عم... کثرت سے عمل لیکن برے عقیدہ کے ساتھ اس کو گرا دیتی بے شک اس کے عمل زیادہ کیوں نہ جی بے شک عقیدہ کے ذرا ہونا گویا کہ یہ بنیادی چیز ہے بالکل تو اس سلسلے کو اگر مزید آگے بڑھایا جائے تو ایک چیز ہمیں دینی تعلیمات کی روح سے اس سلسلے میں یہ بھی نظر آتی ہے کہ مسلمان کو چاہیے کہ ایسے کاموں کی بھی فکر کیا کرے کہ جن کا فائدہ خود اس کی اپنی ذات تک محدود نہ ہو بلکہ جس کی وجہ سے دوسروں کو بھی فائدہ پہنچتا ہو بالکل تو اس میں بھی اذر و ثواب زیادہ ہوگا بالکل تو اس بارے میں فرمائیے جی تو یہ بھی ایک ان اسباب میں سے جن سے عمل صالح کے اجر دوگنا ہو جاتا ہے جی کہ عمل اس عمل سے کتنے زیادہ لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں جی آپ دیکھیں کہ جو لوگ اپنے اپنے آپ کو مسخر کر دیتے ہیں لوگوں کی خدمت میں جی یہ ایک اس طرح ایک جلتی ہوئی ایک شمع کی طرح ہے ایک کہ وہ اپنے آپ کو جلاتی رہتی ہے پگھلتی رہتی ہے اور دوسروں کو روشنی دیتی رہتی صحیح. ہے تو اسی لیے اس عمل میں سب سے زیادہ آگے جو انبیاء علیہ السلام تھے جو دین اللہ تعالیٰ کے مخلوق لوگوں کو اور جو تکلیف اٹھاتے تھے دی دین کی دعوت میں اور بغیر توقف اس عمل میں لگے رہتے تھے لوگوں کی ہدایت جی میں تو اسی لیے اگر آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی مثال قرآن میں جب فرمایا کہ ومن احسن و قول ممن دیا و املا صالحہ و قال انَََََََََََََََََ من المسلمين اور اس سے بہتر کون ہو سکتا ہے جس نے اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت کی اور اچھا قول کہا جی اللہ کی طرف دعوت دی یعنی لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف بلایا بالکل صحیح ہے اور عمل صالح کیا عمل صالح کیا اور کہا کہ میں مسلمی مسلمین میں سے ہوں مسلمانوں میں سے ہوں جی اور اس باب میں سب سے زیادہ جو جو چیز داخل ہوتی ہے بلا شک و شبہ وہ صدقات جاریہ ہیں جی اس اللَّهِ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے رسول الله من احب الناس الى الله کون سب سے محبوب ترین شخص ہے اللہ تعالی کی طرف اللہ تعالی وسلم ايه انفعهم للناس جو سَجَادَةً سے زیادہ محبوب انسان ہے اللہ تعالی کے حضور وسلم سے وا احب, وإن ايه احب الاعمال الى الله سرور تدخله على مؤمن جی اور سب سے بہترین عمل اللہ تعالیٰ کے پاس ایک خوشی ہے جو کہ آپ کسی مؤمن کے دل میں داخل کر دیں جی یعنی اللہ کے نزدیک محبوب ترین عمل یہ ہے کہ آپ کسی مسلمان کے دل کو خوش کر دیں بالکل کسی مؤمن کے دل کو خوش کرنا اسے خوشی پہنچانا یہ اللہ کے نزدیک محبوب ترین عمل ہے صحیح اور یہ کتنی بڑی بات ہے کہ دلوں دل جوہی اور دلوں کو جوڑنا اس میں کوئی جی آپ سے کوئی پیسے نہیں لگ رہے ہیں کوئی قیمت نہیں لگ رہی چند الفاظ کی دیری ہے کہ آگے والے کا دل خوش ہو جائے ایک اچھی نصیحت ایک اچھی صحبت اس میں اور یا اس خندہ پیشانی سے پیش آنا بلکل بلکل یا کسی کا کوئی کام کر دینا بلکہ جیسے کہ یہاں تک بھی فرمائے کہ کسی سے خندہ پیشانی کے ساتھ یا مسکرا کر ملاقات کر لینا یہ چیز بھی صدقہ ہے تبسمو کا کفی وج ہی عقیقہ اپنے کسی مسلمان بھائی سے مسکراتے ہوئے ملنا یہ بھی صدقہ ہے انسان کے لیے مزید اس حدیث میں آگے جو کچھ ارشاد ہے فرمائیے گا اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تک عنہ جی کہ کسی مصیبت کو ٹال دو اس, جی اس مومن سے یعنی اپنے مسلمان بھائی سے کسی تکلیف کو مصیبت کو دور کر دور دو, دو کر جی اور اسی طرح اوتقین ہو دینا کوئی قرضہ اس سے آبادہ کر دیں جی اور او تطرد تطرد عن ہو جوان یا اس کی بھوک دور کر دیں جی پھر فرمایا کہ ولا ان مع اخی المسلم فی حاجہ کہ میں کسی اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ اس کی حاجت پوری کرنے میں چلوں میرے لیے بہتر ہے کہ میں دو مہینے کسی مسجد میں اعتکاف کروں مسجد میں جی کسی مسجد میں دوسری روایت میں مسجد نبوی کیا جی ہے مسجد, جی مسجد, مسجد نبوی صلی اللہ جی علیہ وسلم جی کی جس کی فضیلت بہت زیادہ ہے بہت زیادہ جی اس میں دوسری روایت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے کہ ایک مہینہ مسجد نبوی میں احتکاف کرنے سے بہتر ہے میں اپنے کسی مسلمان بھائی کے ساتھ چلوں اور اس کی جی. حاجت پوری کر دوں صحیح ہے اس کے کسی کام کے سلسلے میں اس کے ساتھ چلوں بلکل. یہ میرے نزدیک زیادہ پسندیدہ عمل ہے بنسبت اس کے کہ میں دو مہینے مسجد میں ارتقا میں کرو. بیٹھا رہوں بالکل جی اور اسی طرح آگے فرمائے وَمَنْ كَفَّ غَضَبَهُ سَتَرَ اللَّهُ عورت اور جس شخص نے اپنا اپنا غصہ کو غصہ پی گیا اللہ تعالیٰ اسے ستر کرے گا جی جس نے اپنا اپنے غصے کو روک کر رکھا اللہ اس کی پردہ پوشی فرمائے گا صحیح یعنی انسان جتنا غصہ دکھاتا ہے تو فضول بولتا ہے صحیح اور نامناسب قسم کی حرکتیں بھی کرتا ہے تو اس قسم کی باتیں کرتا ہے اس قسم کی حرکتیں اس سے سرزد ہوتی ہیں جس سے اس کی عزت مجروع ہوتی ہے تو جب کہ اس کی بجائے غصہ دکھانے کی بجائے انسان غصے کے وقت میں اگر صبر سے کام لے گا اپنے غصے کو روک کر رکھے گا لگام دے کر رکھے گا تو اللہ اس کی عزت کو بچا کر رکھے گا بالکل تو اس میں یہ گویا کہ تلقین ہے کہ جب بات یہ چل رہی ہے کہ ایسی نیکی کی جائے ایسا عمل کہ جس میں دوسروں کے لیے بھلائی کا پہلو ہو تو وہ زیادہ پسندیدہ ہے زیادہ پسند اور جو غصہ دکھانا دوسروں کو یہ تو گویا کہ دوسروں کو تکلیف پہنچانا ہے اور غصے کی قدرت کے باوجود اپنے غصے کو روک کر رکھنا یہ دوسروں کو فائدہ پہنچانا ہے بالکل تو اس لیے یہ پسندیدہ عمل ہے کہ انسان غصے کے وقت میں غصے کو جاری و نافذ کرنے کی بجائے اسے روک کر رکھے ایک تو یہ کہ اس میں دوسروں کے ساتھ نیکی کا پہلو ہے اور دوسرا یہ کہ اس میں خود اس کی اپنی عزت جو ہے وہ محفوظ رہے گی بالکل مزید اس کے بعد اسی حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ كضم غیضہ اللہ قلبہ رضا جی اور جس شخص نے اپنے غصے کو قابو کیا اور اگر وہ چاہتا تھا وہ وہ بدلہ لے سکتا تھا جی لیکن پھر بھی وہ رک گیا اللہ تعالیٰ کے لیے یعنی اگر چاہتا تو اپنے غصے کو جاری کر سکتا تھا جی لیکن اس نے اپنے غصے کو روکا, روکا. زبردستی اللہ تعالی کے لیے روک لیا اس نے صحیح ہے تو اللہ تعالی ایسے شخص کے شخص کے دل کو رضا مندی سے بھر دیں گے جی اس کا دل راضی رہے گا خوش, رہے, خوش آه. رہے گا خوش رہے گا صحیح ہے اور اسی طرح اگے فرمایا وہ میں مشى مع اخيه المسلم في حاجه حتى يثبتها له ثبت الله قدميه يوم تزل الاقدام جی تو یہ وقفے کے بعد مکمل کر لیں گے اس ناظرین فی الحال لیتے ہیں مختصر سا وقفہ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا ناظرین اکرام وقفے کے بعد ہم حاضر خدمت ہیں آئیے سلسلے گفتگو کو آگے بڑھائے جائے اپنے محترم مہمان کی زبانی شیخ وقفے سے قبل گفتگو یہ چل رہی تھی جیسے کہ آج کی اس ملاقات میں ہمارا موضوع ہے کہ ایسے اسباب جو انسان کے لیے عذر و ثواب میں اضافے کا سبب بن جائے کرتے ہیں تو آپ ایک حدیث بیان فرما رہے تھے جس میں یہی تعلیم دی گئی ہے اور یہ تاکید کی گئی ہے کہ دوسروں کے کام آتے رہنا اور ایسے اچھے کام کرنا جس سے دوسروں کا بھلا ہو تو گویا کہ یہ چیز انسان کے لیے دور و ثواب میں اضافے کا سبب ہے تو اس حدیث میں یہاں تک ہماری گفتگو پہنچی تھی ومن مشاخی ہل مسلم المسلم حتن حتیہ یوسف بتہ لہو حتیہ یوس بتہ لہو اس بارے میں فرمائیے گا جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں فرما رہے ہیں کہ اگر کوئی شخص کوئی مسلمان اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ چلا تاکہ جی اس کی حاجت کو مکمل کر دے جی اللہ تعالیٰ اس کے قدم کو قیامت کے دن صراط پہ ثابت کر دیں گے جی پل، ثابت پل قدم، اس کے رہیں گے جمع رہیں گے جی جی ثابت ہو جائیں گے اور اس سے بڑی فضیلت انسان کو کیا چاہیے اگر جی پوری اس حدیث میں صرف یہی فضیلت ہوتی تو جی کافی ہوتی کہ انسان نفع متعدی میں تھوڑا وقت لگائے صحیح کیونکہ جس طرح معلوم ہے آپ کو کہ کچھ عبادات قاصر ہیں اور کچھ عبادات متعدی ہیں جی قاصر عبادات سے مراد وہ عبادات جو کہ جس سے فائدہ صرف آپ کو پہنچ رہا ہے جی جس طرح کہ نماز ہے روزہ ہے حج ہے یہ انسان کرتا ہے حالانکہ ارکان الاسلام میں سے ہے جی لیکن آپ کرتے ہیں تاکہ آپ اجر حاصل کریں صحیح متعدی عبادات وہ ہیں جس کا جس کا نفع دوسروں کو بھی پہنچتا ہے تو جہاں فرائض سے فارغ ہو گئے وہاں جو باقی وقت ہے انسان کو متعدد عبادات میں لگانے چاہیے جی لیکن یہاں یہ اشارہ بھی ضروری ہے کہ یہ جو قاصر عبادات یعنی وہ عبادات جن کا فائدہ خود انسان کی اپنی ذات تک محدود ہے کسی دوسرے کو نہیں پہنچ رہا لیکن اگر یہ عبادات فرائض میں سے ہیں اگر یہ فرض ہے صحیح مثلا فرض نماز ہے یا فرض روزہ ہے فرض حج ہے تو یقیناً اس کا اجر و ثواب اور اس کی اہمیت اور اس کا درجہ بہت زیادہ ہے تو ہماری گفتگو ہو رہی ہے یوں سمجھ لینا چاہیے کہ نفل عبادات کے بارے میں بالکل کہ فرض کی اہمیت تو اپنی جگہ ہے سب سے بڑھ کر ہے اس کا ضرور و ثواب بھی سب سے زیادہ ہے لیکن فرائض سے فراغت کے بعد انسان ایسی عبادات کا زیادہ اہتمام کیا کرے کہ جس کا فائدہ خود اس کی اپنی ذات تک محدود رہنے کی بجائے دوسروں تک بھی پہنچا کرے بالکل. یہ مقصود ہے پھر فرمائے و اََََََََس الخلقليف صيد العمل كيمايوف یفسد الخل الاسل جی اور برے اخلاق فاسد اخلاق عمل کو اس طرح ضائع دیتا ہے یا خراب کر دیتا ہے جس طرح کہ اگر آپ نے شہد میں جی سرکہ ڈال دیا صحیح تو یعنی تو شہد کی اس قدر لذیذ ہے مفید ہے خالنا. اس کا ذائقہ بھی اچھا ہے اس کی افادیت بھی ہے صحت کے لیے بھی اچھا ہے چکھنے میں بھی مزیدار ہے لیکن اگر اس میں تھوڑا سا سرکہ ڈال دیا گیا تو وہ سارا شہد گویا کہ برباد ہو جائے گا اب یہ حدیث اس پوری شہد کی مثال ہے جی اور سبحان اللہ کے آخر میں اگر آپ انسان برے اخلاق سے آیا اور پیش آیا ایسے جی محتاج لوگوں کے ساتھ تو آپ کے سارے عمل جی ہاں ہو جائے گا یعنی اگرچہ وہ بہت زیادہ عبادات کا اہتمام کیا کرتا ہو لیکن اگر لوگوں کے ساتھ اللہ کے بندوں کے ساتھ اس کا رویہ اور سلوک اور اخلاق اچھا نہیں ہوگا تو اس کی یہ بداخلاقی اس کی تمام عبادات کو تمام بھلائیوں کو تمام نیکیوں کو یوں برباد کر ڈالے گی یہ بداخلاقی کہ جس طرح سرکہ شہد کو برباد کر دیا کرتا ہے تو اس سے یہی بتانا مقصود ہے کہ ایسے کام کہ جن کا فائدہ اپنی ذات تک محدود نہ ہو بلکہ دوسروں تک فائدہ پہنچتا ہو تو ایسے کاموں کا زیادہ اہتمام کیا جانا چاہیے فرائش کے بعد فرائض کے بعد جی مزید اس میں یہ چیز بھی شامل ہے کہ دوسروں کو فائدہ پہنچانا اس کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ دوسروں کو اچھی راہ دکھانا اچھی بات بتانا صحیح اور یہ کہ دینی باتیں ان تک پہنچانا اور دینی تعلیمات کی طرف انہیں رغبت دلانا توجہ دلانا تو اس بارے میں فرمائیے گا اس بارے میں حضرت ابو حرِ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے جس میں انہوں نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص من لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا جي جس شخص نيك هدايتك ترف دعوتك نيك عمل صالح عمل أشي عمل كترف دعوتك إس شخص كلي هر اس شخص كأجر اجر اسے ملے گا جو کہ اس کے اس نیکی میں اس تو جس شخص نے اس شخص کی اس نیکی تو جی اس, کو اس کا عجر ملتے رہے گا جی یعنی جس نے دوسروں, دوسرے دوسروں دوسرے کو بھلائی کی طرف بلایا دعوت دی اب اس کی اس دعوت اور اس کوشش اور اس بلانے کے نتیجے میں جتنے لوگ بھی وہ اچھا کام کریں گے جیسے انہیں خود اس اچھے کام کا ثواب ملے گا تو اس بلانے والے اور دعوت دینے والے کو بھی وہ عجر و ثواب ملے گا اس میں سب سے بڑی مثال انبیاء علیہ السلام کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی ہے علیہ ان کو پوری امت کا اجر ملتے رہے گا ان کے جی بعد صحابہ ہیں جنہوں نے وہ دین ہم تک پہنچایا آج جتنے حدیث پڑھ رہے پڑھیں اللہ تعالیٰ کے فضل کے بعد ان کی محنت سے پڑھیں جی پھر ان کے بعد تابعین اور پھر علماء نسل نسل استرا جو علماء حضرات ہیں جو مدرس ہے کلاس میں فرض کیجئے اپنے طلباء کو اچھی باتیں بتاتا ہے سکھاتا ہے تو زندگی بھر کتنے طلباء اس سے اچھی باتیں سیکھتے رہے پھر ان پر عمل کرتے رہے یہ والدین ہیں اپنے بچوں کو اچھی باتیں انہوں نے بتائیں سکھائیں وقت پہ انہیں جگایا کہ نماز پڑھو اور انہیں کہا کہ روزانہ قرآن بھی پڑھا کرو اور یہ کہ کسی کو تکلیف نہ پہنچاؤ کبھی جھوٹ نہ بولو کسی کا حق نہ دباؤ پھر وہ اولاد جو ہے وہ یہی باتیں سیکھتے ہوئے جب وہ بڑی ہوگی تو پھر وہ اپنے بچوں کو یہی اچھی باتیں منتقل کرے گی انہیں سکھائے گی تو والدین کے لیے بھی یہ عضر و ثواب میں گویا کہ مسلسل اضافے کا سبب ہے اور یہ چیز ان کے لیے صدقہ جاریہ ہے صحیح تو یوں اس بات کو معمولی نہیں سمجھنا چاہیے بالکل لیکن اگر اس کے برعکس کوئی دوسروں کو برائی کا راستہ دکھائے گا صحیح تو کیا ہوگا اس کے بارے میں بھی اسی حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا و مند علیہ کیا نلیہ من الاسم من الاسم مثل مثل اسم و اسم اسام منطبیہ خدا علیہ من آسام دا ہمشیا کہ جس نے گمراہی گمراہیت کی طرف دعوت دی جی تو اس کے لیے اسی طرح گناہ اسے گناہ ملتے جائیں گے جتنے اس کے اتباع اس گناہ میں تباہ کیا جا رہا ہے جی اور اس کے گناہ سے کوئی گناہ کم نہیں ہوگا صحیح یہاں اور آج کل کا جو سب سے بڑا فتنہ ہے جو کہ سوشل میڈیا کا ہے یہ ایک بہت خطرناک مسئلہ ہوگا کہ انسان کوئی حرام چیز اپنے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹ میں ڈال دے جی اور کل کو وہ مر جائے اور جی کوئی اس کا وہ اکاؤنٹ بند نہیں کر سکتے جی جی اور اس کا اس کے گناہیں جاریاں چلتے جا رہے ہیں تو اس چیز میں لوگوں کو آج کل تو بہت زیادہ ہی خیال کرنا چاہیے جی یعنی کوئی نامناسب چیز جو ہے کسی نے پوسٹ کر دی ہے سوشل میڈیا پر جی اب آگے لوگ اسے دیکھیں گے ہزاروں لوگ پھر وہ آگے مزید اسے جو ہے بڑھاتے چلے جائیں گے جی تو جتنے لوگ اس برائی میں مبتلا ہوں گے ان سب کو بھی گناہ ہوگا اور ان کے برابر ہر ایک ایک کے برابر گناہ اس کے نام اعمال میں بھی درج جی ہوتا چلا جائے گا یہ جی بہت خطرناک جی معاملہ ہے اور افسوس کی بات ہے کہ حرام دلوں پہ اتنی اتنا آسان ہو گیا کہ حرام چیز کو حرام چیز نہیں سمجھا جا رہا ہے جی تو میوزک پھیلایا جا رہا ہے موسیقہ پھیلایا جا رہا ہے کلپس میں اور کوئی نہیں جس طرح محسوس ہی نہیں ہو رہا کہ یہ حرام چیز ہے بے پردہ عورتوں کو پھیلایا جا رہا ہے کلپس میں اور کسی کو محسوس ہی نہیں ہے کہ وہ حرام کام جی کر رہے جی ہے جبکہ حکم یہ ہے ارشاد یہ ہے قرآن کریم میں کہ ان لَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ جو لوگ فواحش کو پھیلانا چاہتے ہیں اہل ایمان کے درمیان تو ان کے لیے دنیا میں بھی اور پھر آخرت میں بھی دردناک عذاب ہے اللہ کی طرف سے صحیح تو یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے اور اس بارے میں بہت زیادہ غور و فکر کی ضرورت ہے کہ اس قسم کے جو کلپس ہیں یا پوسٹ ہے کوئی عبارت ہے کوئی منظر ہے کوئی تصویر ہے کوئی آڈیو ہے کوئی ویڈیو ہے کہ جس میں فحاشی کا کوئی پہلو پایا جاتا ہو تو اسے ہرگز ہرگز پوسٹ نہیں کرنا چاہیے اسی طرح اس سلسلے میں یعنی دوسروں کو نیکی اور خیر کی طرف دعوت دینا تو اس چیز کے جو فضیلت ہے کیونکہ یہ جو خیر ہے جب انسان دوسروں کو خیر کی طرف دعوت دے گا تو جن لوگوں تک اس کی یہ دعوت اور اس کا یہ پیغام حق پہنچ رہا ہے تو وہ جو اس سے متاثر ہوں گے اس خیر کی طرف آئیں گے خیر کو اپنائیں گے تو ان سب کا ثواب اس بلانے والے اور یہ راستہ خیر کا راستہ دکھانے والے کو بھی دیا جائے گا تو اس چیز کی اہمیت یوں بھی ظاہر ہوتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قسم کے انسان کے لیے کتنی بڑی خوشخبری سے اسے نوازا ہے کہ کیسے کیسے تمام مخلوقات اس کے لیے دعا خیر کیا کرتی ہیں تو اس بارے میں فرمائیے گا اس بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإن العالم لَيستغفر من السماوات ومن الْأَرْضِ انََََََََََََََََََََََََََََََ فِي جَوْفِ الحیطانفیجلم جو کہ ایک عالم شخص کے لیے زمین و آسمان کے لوگ حتیٰ کہ مچھلیاں سمندر میں تک جی. استغفار کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں جی مچھلیاں تک یعنی زمین و آسمان میں تمام کائنات میں جتنی مخلوقات ہیں صرف انسان نہیں صحیح یہاں تک کہ سمندروں اور دریاؤں کے اندر جو مچھلیاں ہیں وہ بھی عالم کے لیے دعا خیر کیا کرتی ہیں صحیح. تو اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے مچھلیوں کو کیا فائدہ صحیح. اور یہ جو مخلوقات ہیں انسانوں کے سوا انہیں کیا فائدہ پہنچ رہا ہے عالم سے صحیح. فائدہ پہنچ رہا ہے بالکل اس لیے کہ عالم جو ہے وہ دنیا کو دینی تعلیمات پہنچاتا ہے اور دینی تعلیمات میں ہی یہ چیز بھی شامل ہے کہ ہر ہر مخلوق کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ روا رکھا جائے تھے صرف انسانوں کے ساتھ نہیں صرف اپنے جو افراد خانہ ہیں جن کے ساتھ خونی رشتہ ہے صرف ان کے ساتھ ہی اچھا سلوک نہ ہو بلکہ تمام انسانوں کے ساتھ اچھا سلوک ہو اور خواہ اس کا مذہب کچھ بھی ہو جو انسان ہے تو اس کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے انسانیت کے رشتے کی وجہ سے اللہ یہ کہ اگر کوئی مخصوص وجہ ہو تو الگ ہے ورنہ یہ کہ اپنوں کے ساتھ بھی حسن سلوک غیروں کے ساتھ بھی حسن سلوک کوئی مسلم ہے غیر مسلم ہے لیکن انسان ہے اور اللہ تو رب العالمین ہے اللہ تو سبھی کا رب ہے اور انسانوں سے بھی بڑھ کر یہ کہ جو دیگر مخلوقات ہیں ان کے ساتھ بھی حسن سلوک تو اس وجہ سے یہ دیگر مخلوقات یعنی انسانوں کے سوا جو دیگر مخلوقات ہیں حتیٰ کہ مچھلیاں پانی کے اندر تو یہ سب مخلوقات بھی اس وجہ سے عالم کے لیے دعائے خیر کیا کرتی ہے کہ عالم ان کے ساتھ بھی حسن سلوک کا سبق دنیا کو سکھایا کرتا صحیح. ہے جی مزید فرمائیے گا اسی طرح کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک عالم کا فضل عابد پہ اس طرح ہے جس طرح کہ چودوی کی, کی رات کی جو چاند ہو چاند ہوتی ہے کہ جی کس طرح کے جو بدر بن جاتا ہے چاند مکمل ہو جاتا ہے جی اب یہ جب بدر بن جاتا ہے چاند ایک دم مکمل ہو جاتا ہے تو اس باقی سارے کواکب جو اس سے روشنی حاصل کر رہے جی جی ہیں یعنی چاند جب چودوی کی رات ہوتی ہے تو اس چاند کو عربی میں بدر کہا جاتا ہے جی باقی دنوں کا جو چاند ہے اسے قمر کہا جاتا ہے اور پہلی تاریخ کا جو چاند ہے اسے ہلال کہا جاتا ہے تو بدر جو ہے چودھویں کا جو چاند ہے, جو چاند ہے جس طرح وہ خوب انتہائی روشن ہوتا ہے خوب عروج پر ہوتا ہے اور بہت زیادہ خوبصورت محسوس ہوتا ہے تو باقی دنوں کا جو چاند ہے یا دیگر جو ستارے وغیرہ ہیں آسمان میں تو چودویں کے چاند کو جس طرح فضیلت حاصل ہے جس طرح وہ زیادہ روشن اور خوبصورت نظر آتا ہے دیکھنے میں باقی ستاروں کے مقابلے میں تو اسی طرح دیگر مخلوقات کے مقابلے میں دیگر تمام انسانوں کے مقابلے میں اور یہ جو عالم ہے اس کو فضیلت حاصل ہے عابد یعنی دیگر تمام مخلوقات حتیٰ کہ جو عابد ہیں جو اللہ کی عبادت کیا کرتا ہے اس کی بنسبت بھی عالم کا درجہ اس قدر زیادہ ہے بہت بڑا ہوا ہے صحیح اس کی وجہ کیا ہے عالم جو ہے لوگوں کو خیر سکھاتا ہے عالم جی نے اپنا وقت لگا اور علم حاصل کیا صحیح اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا یرفع اللہ الذین آمنوا والذین, والذین اوتوا العلم درجات جی کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے اہل علم کے درجات اونچا کرتے ہیں جی تو اسی لیے عالم جب عبادت جی کرتا ہے تو علم کے ساتھ کرتا ہے اور عابد سے کبھی کبھی غلطیاں بھی ہو سکتی جی ہیں جس سے واقف نہیں تو یہ عالم اور عابد کا جو فرق ہے اور اس کی وجہ کیا ہے تو یہ وقفے کے بعد مزید سنیں گے جی آپ شاء اللہ ناظرین اکرام فی الحال ہیں مختصر سا وقفہ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا محترم ناظرین وقفے کے بعد ہم حاضر خدمت ہیں آئی اب سلسلہ کلام کو پائے تکمیل تک, تک پہنچایا جائے اپنے مہمان کی زبانی محترم وقفے سے قبل جیسا کہ آپ ایک حدیث کی روشنی میں یہ گفتگو فرما رہے تھے کہ ایک شخص ہے عالم اور دوسرا ہے عابد دونوں ہی بڑی خیر و خوبی میں اور اچھے کام میں مشغول ہیں دونوں کا بڑا ہی مقام و مرتبہ ہے لیکن اس کے باوجود عالم کا مقام و مرتبہ بہت زیادہ ہے بنسبت عابد کے اس کی وجہ کیا ہے اور یہ کہ آج کے ہمارے اس موضوع سے اس چیز کا تعلق کیا ہے بیان فرمائیے جی اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مثال دی کہ عابد جو عالم ہے وہ ایک چودھویں چاند کی طرح ہے جی. کیونکہ یہ عالم جو اپنے علم سے لوگوں کو نوازتا ہے اور لوگ اس جی سے نور حاصل کرتے ہیں یعنی دوسروں کو بھی اس علم سے ہے فائدہ پہنچ رہا پہنچ ہے رہا ہے تو اس جی کا یہ جی جو عمل ہو گیا یہ متعدی عمل ہو گیا اس کا نفع جو ہے متعدی ہو گیا قاصر جی نہیں رہا جی جی عابد جو ہے اس کی عبادت قاصر رہی اس کے اپنے, اپنے آپ کے لیے عبادت رہی اچھی چیز ہے وہ کرنا جی چاہیے جی لیکن عالم جو اس سے ایک قدم آگے چلا گیا جی اس نے جی جی اور محنت کی علم حاصل کیا وقت لگایا اور پھر اسے مفت میں لوگوں میں بانٹا جی اور لوگوں کو ہدایت کا راستہ دکھایا اس لئے اسی لیے فضل جو ہے عالم کا عابد پہ اس اتنا زیادہ ہو گیا جی جی اور ہماری گفتگو یہی چل رہی ہے کہ ایسے کاموں کی طرف زیادہ انسان کو شوق اور توجہ ہونی چاہیے کہ جن کا فائدہ خود اس کی اپنی ذات تک محدود نہ ہو بلکہ ان کاموں سے دوسروں کا بھی بھلا ہوتا ہو تو عالم سے چونکہ دوسروں کو بھی فائدہ پہنچ رہا ہے تو اس کا مقام و مرتبہ بہت زیادہ ہے بنسبت عابد کے کیا عابد بھی اگرچہ بہت اچھا کام کر رہا ہے کہ عبادت میں مشغول ہیں لیکن دوسروں کو اس کی عبادت سے کوئی فائدہ نہیں پہنچ رہا اور یہ جو حدیث ہے اس میں مزید آگے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل علم کے مقام و مرتبے کے بارے میں جو کچھ فرمایا ہے تو مکمل کیجیے گا جی و وَرَثَتُ العلم جی اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علماء جو ہے انبیاء کے ورثہ ہیں جی اور انبیاء نے کوئی دینار اور درہم نہیں چھوڑا بلکہ علم چھوڑا جی اور جس نے وہ علم حاصل کیا اس نے بہت خیر حاصل کی جی یعنی اہل علم کا مقام و مرتبہ ظاہر ہے کہ اس سے بڑھ کر اور کیا ہوگا کہ خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرما دی کہ جو علماء ہیں وہ تو انبیاء کے وارث ہیں صحیح کوئی نبیوں کا وارث ہو تو اس سے بڑھ کر خوشخبری خوشخبر کسی کے ہی لیے اور یہ کہ خوش نصیبی اس سے زیادہ اور کیا کیا جو جتنا علم حاصل کرے اتنا ہی اس کے اس میراث سے ہے جی اور انبیاء کی جو میراث ہے تو یہ بھی سات وضاحت فرما دی کہ جو حضرات انبیاء اکرام علیہ السلام ہیں اور یہ کہ علماء جو ہیں وہ نبیوں کے وارث ہیں تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ نبی بہت زیادہ زمین جائیداد چھوڑ کر گئے ہیں تو اس کو بہت پیسہ ملنے والا ہے ایسی بات نہیں ہے انبیاء اکرام تو کوئی دینار یا درہم چھوڑ کر نہیں گئے اپنی میراث میں وہ تو علم چھوڑ کر گئے ہیں علم کی روشنی ہے قال اللہ و قال رسول یہ ان کی میراث ہے تو جو اہل علم ہیں گویا کہ وہ انبیاء کے وارث ہیں اور انہوں نے اس ورثے میں اس میراث میں علم کو حاصل کیا ہے اور پھر اس علم کی روشنی انہوں نے دوسروں تک بھی پہنچائی ہے اور معاشرے کو اس علم کی روشنی سے انہوں نے منور کیا ہے لہذا جب بات یہ ہوگی کہ ایسے کام کیے جائیں جن سے دوسروں کو بھی فائدہ پہنچے تو اس میں علم بھی شامل ہے خصوصاً علم شریعت اور اللہ کے دین کا علم مزید اس سلسلے میں کچھ فرمائیے گا کہ ایسے کام کے جن سے دوسروں کو فائدہ پہنچتا ہو مثلا یہ کہ کوئی ضرورت مند ہے تو مالی معاملات میں اس کے ساتھ نرمی برتنا صحیح اسميك بهد حبسورة حديثة جسمه هزوز صلى الله عليه وسلم نفر مايا كتلقة الملائكة روح روح رجل كان من قبلكم إيه شخص تا جس جس, جس جس فريش تونه جس جس وفاة وفاة بالية يعني إسكي روح كقابض كي قابض كرجة فريش تونه فريش تونه إيه شخص كروح كقابض كيا يعني إسكي موت كان جو وقت مقرر تا جو مقرر وقت آبون آه تا تو فريش تونه حسب معمول اس کی روح کو جب قبض کیا یعنی اس کی جان نکال لی صحیح جی تو عالم برزخ کی بات ہے یہ کہ فرشتوں جی. نے پوچھا اس سے کہ کیا تم نے کوئی خیر کا عمل کیا جو جی. اس شخص نے کہا نہیں میں نے کوئی خیر نہیں کیا جی یعنی کبھی کوئی اچھا کام کیا ہے تم نے فرشتے صحیح. اس سے یوں پوچھنے لگے تو اس نے کہا کہ میں نے تو کبھی کوئی اچھا کام نہیں کیا صحیح اور یعنی فرشتے اس سے پوچھ رہے ہیں کہ کبھی تم نے کوئی اچھا کام کیا زندگی میں یعنی فرشتوں کو اللہ کی طرف سے یہ حکم ہے کہ جس کی بھی روح قبض کی جائے تو حتی الامکان کوئی بہانہ تلاش کیا جائے جیسا اس کے لیے بھلائی کا صحیح کہ اس کے لیے عذاب نہ ہو مصیبت نہ ہو پریشانی نہ ہو اس کے لیے نجات کا حتی الامکان کوئی راستہ کوئی طریقہ کوئی ترکیب کوئی تدبیر کوئی بہانہ تلاش کیا جائے زبردستی بتکلف صحیح صح. تو یوں فرشتوں نے اس وجہ سے اس سے پوچھا کہ تم نے کبھی کوئی اچھا کام کیا ہے اس نے کہا کہ نہیں تو یہ دا تو دا دا بڑی پریشانی کی بات ہوگی اب کیا بنے گا اس کا لیکن آگے کیا ہوا آگے قالو تذکر فرشتے سوچو سوچو یعنی اسے پاس کرنا چاہتے ہیں اسے مشکل سے اور عذاب سے بچانا چاہتے ہیں کہ سوچو یہ نہیں کہ اس نے کہا کہ میں نے زندگی بھر کوئی اچھا کام نہیں کیا تو فرشتوں نے کہا کہ چلو پھینکو اس کو جہنم میں بلکہ اسے مہلت دی موقع دیا کہ سوچو ذرا خوب اچھی طرح سوچ لو اسے موقع دیا پھر کیا ہوا تو الشخص نكها قال كنت أداين الناس جي فآمر فتأتيني أن ين... فآمر فتياني فآمر فتياني أن ينظروا آه المعسر جي أن ينظروا المعسر أن ينظروا المعسر ويتجوزوا عن الموسر جي تو كهنا لغا كما لغو كو قرزة ديتا تا جي اور اپنے لڑکوں کے تا جو ان کے پاس جو کام کرتے تھے یعنی جو ملازم وغیرہ تھے خادم جی ان کو کہتا تھا کہ جو جو تنگ تھے اسے مہلت دے دو صحیح اور جو خوش حال ہے اس کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرو صحیح تو اس میں فرشتوں نے کہا کہ قال اللہ عز وجل جل تجوزو عن جی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کو معاف کر دو جی اس اس جی یہ حدیث مسلم میں ہے بہت عظیم حدیث ہے صحیح مسلم ہے اس کا نمبر ہے پندرہ سو ساٹھ یعنی جب فرشتوں نے کہا کہ سوچو شاید تم نے زندگی میں کوئی نیکی کوئی اچھا کام کیا ہو سوچو تو وہ کہنے لگا کہ دنیا میں میں لوگوں کو ادھار پر سامان دیا کرتا تھا یعنی کوئی دکاندار ہوگا کوئی تاجر ہوگا صحیح تجارت پیشہ قسم کا انسان تو جو میرے پاس خادم ہوا کرتے تھے نوکر چاہ کر دکان پر کام کرنے والے تو میں نے انہیں یہ کہہ رکھا تھا کہ جو کوئی تنگ دست ہے تو اسے مہلت دیں یعنی اس سے قیمت کا تقاضا کرنے میں جلدی نہ کریں بلکہ اسے مہلت دیں کہ وہ آرام سے سہولت کے ساتھ جب وہ بندوبست کر لے گا اس کے حالات درست ہو جائیں گے تب وہ آ کر وہ قیمت چکا دے گا اور جو کہ خوشحال ہے تو اس سے بھی حتی الامکان درگزر کریں یعنی بہت زیادہ سختی کا معاملہ نہ کیا جائے خوشحال لوگوں کے ساتھ بھی جو تنگ دست ہے تو اس اس کو تو بس مہلت دیے ہی رکھیں تو جب یہ بات اس کی طرف سے سنی کہ دنیا میں اس کا یہ معاملہ تھا تو یہ تو ایسا کام ہے کہ دوسروں کے لیے گویا کہ بہت بڑی خیر کا پہلو ہے اس میں کہ دوسروں کے ساتھ وہ بہت بڑی بھلائی کیا کرتا تھا تو اللہ نے فرشتوں کو یہ حکم دیا کہ اس کے ساتھ بھی درگزر کا معاملہ کرو کہ دنیا میں یہ لوگوں کے ساتھ اپنے خریداروں اپنے گاہکوں کے ساتھ درگزر کا معاملہ کیا کرتا تھا دوسروں کو یوں فائدہ پہنچائے کرتا تھا تو اگرچہ اس نے زندگی بھر اس کے سوا کوئی اچھا کام نہیں کیا لیکن اس کے باوجود تم اس سے درگزر کرو اللہ نے فرشتوں کو یہ حکم دیا تو دوسروں کے ساتھ بھلائی کرنا وہ کسی بھی شکل میں ہو تو, تو کہ اس کا آ... کتنا بڑا مقام ہے کتنی بڑی فضیلت ہے قر... قرضہ معاف کرنے کی فضیلت جی اس سے ہاں معلوم چل... چل رہا ہے جی اور جی وہ صفات جو کہ اللہ تعالی میں ہیں جی انسان کو کوشش کرنا چاہیے وہ اپنے آپ میں بھی لائے صحیح اگر اللہ تعالیٰ غفور wrote, رحیم ہے اللہ تعالیٰ معاف کرنے والے تو انسان کو بھی ہونا چاہیے کہ وہ معاف کرے جی اور کتنا معاف کرنا چاہیے اتنا ہی زیادہ معاف کرنا چاہیے جتنا انسان چاہتا ہے کہ اللہ اسے معاف کرے جی سب اللہ تو غفر الرحیم تم دوسروں سے درگزر کیا کرو دوسروں کو معاف کر دیا کرو صحیح دوسروں کے ساتھ رحم کا معاملہ کیا کرو کیوں اَلَا اَن يغفر اللہ تو حبو نا اکثر اللہ کیا تمہیں یہ بات پسند نہیں کہ اللہ تمہیں معاف کر دے جب تمہیں خود اپنے لیے یہ بات پسند ہے تم خود اپنے لیے اس چیز کو پسند کرتے ہو اور اس چیز کی تمنا اور آرزو تم اپنے دل میں لیے بیٹھے ہو کہ کاش ہمیں اللہ کی طرف سے مغفرت و معافی نصیب ہو سکے تو جب تم اپنے لیے اللہ سے رحمت اور مغفرت کے طلبگار ہو آرزو مند ہو تو پھر اس چیز کا تقاضا یہ ہے کہ تم بھی دوسروں کو معاف کر دیا کرو اور دوسروں کے ساتھ رحمت و ہمدردی کیا سلوک روا رکھا کرو ورنہ یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ انسان اپنے لیے تو اللہ سے معافی اور رحمت کی امید لگائے بیٹھا ہو روزانہ نمازیں پڑھتا ہے ہر نماز میں کتنی رکعتیں ہر رکعت میں پڑھتا ہے کہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم اور اس سے بھی پہلے پڑھتا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سور فاتحہ سے پہلے لیکن دوسروں کے لیے اس کے دل میں کوئی رحمت نہیں ہے کوئی ہمدردی نہیں ہے اور یہ کہ سختی کا معاملہ دوسروں کے ساتھ روا رکھتا ہو تو پھر اللہ سے اپنے لیے رحمت کی امید اور دوسروں کے ساتھ دوسروں کے لیے اس کے دل میں کوئی رحم نہیں تو یہ فضول بات ہے تو مزید اس سلسلے میں یعنی دوسروں کے کام آنا یہ چیز انسان کے لیے قدر خیر و برکت کا مسلسل اضافہ کا سبب بنا کرتی ہے الساعی علی الارملۃ والمسکین۔ جسمانی میں فرمائیے گا۔ جی مثال ہے کہ حضرت ابو هريرة کی حدیث ہے صلى الله عليه وسلم نے فرمایا کہ الساعی علی الارملۃ الارملۃ والمسکین کالمجاہد فی سبیل اللہ او قائم اللیل وصائم النهار۔ کہ سبحان اللہ بیواؤں اور مساکین کے مسائل کو حل کرنے میں بھاگ دوڑ کرنے والا جی اس راستے میں جو بھاگ دوڑ محنت کرتا ہے وہ اس طرح ہے جس طرح کہ اللہ تعالیٰ کے راہ میں جہاد کرنے والا ہے جی اور اس طرح ہے کہ جو کہ رات کو قیام کرتا ہے اور دن کو سیام کرتا ہے صحیح تو اتنا بڑا اجر اعمال اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے متعدی والے اعمال میں جی یعنی کتنی عظیم ترین خوشخبری ہے کہ کسی بیوہ خاتون کے لیے کوشش کرنے والا یعنی بیوہ خاتون ہے اس کے شوہر کا انتقال ہو چکا ہے کوئی اس کی دیکھ بھال کرنے والا نہیں ہے کوئی اس کے کسی کام آنے والا نہیں ہے تو اگر کوئی اس کے کسی کام آتا ہے اس کی مدد کیا کرتا ہے اور اسی طرح اگر کوئی مسکین ہے تو کوئی اس کی ضروریات کو اگر پورا کیا کرتا ہے تو اتنا بڑا اس کا مقام و مرتبہ ہے کہ کل مجاہد فی سبیل اللہ گویا وہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے کی مانند ہے یا اس شخص کی طرح ہے کہ جو رات بھر قیام کیا کرتا ہو نوافل میں عبادت میں تہجد میں اور دن بھر روزے سے رہا کرتا ہو صحیح بخاری کی یہ حدیث ہے اور اس کا نمبر ہے پانچ ہزار تین سو تریپن بہت ہی اہم ترین حدیث ہے سبحان اللہ پروگرام کے اختتام پر ہم تہ دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ تشریف لائے اور آپ نے عمدہ انداز میں ہماری اور یہ کہ ہمارے ناظرین کی رہنمائی فرمائی لہذا جزاکم اللہ خیر آمین آمین رب اور اسی کے ساتھ ناظرین کرام اختتامی موقع پر تہ دل سے ہم آپ کے بھی شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمارا یہ پروگرام دیکھا اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سبھی کو ہر خیر و خوبی کی توفیق عطا فرمائیں اور ہمارے ہر عمل کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت نصیب فرمائیں اسی کے ساتھ ہمیں دیجئے اجازت فی امان اللہ آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين